और मैं हूँ आपका होस्ट। काफ और मुस्लिम लीग काफ की गवर्नमेंट जो है वो बन चुकी है और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कायदीन हैं उन्होंने इशारा दिया है कि पीटीआई चेयरमैन अब सिंध और कराची का रुख करेंगे और इंशाल्लाह जल्द ही वो सिंध और कराची में भी अपनी हुकूमत का जो है वो झंडा गाड़ेंगे। लेकिन इसके साथ साथ आज भी हमारे मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम जारी है और आवाम जो है वो शदीद कर्ब मुब्तला है कि उन दावा कौन करेगा। रोज़ बरोज़ बढ़ती महंगाई, पेट्रोल की कीमत, डॉलर का रेट, इनका मुदावा कौन करेगा। और आज की जो सूरत हाल है ख़ास तौर पे कि पाकिस्तान में जो शदीद मानसून बारिशों का सिलसिला जारी है और पाकिस्तान तकरीबन डूबा हुआ है, अवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं है। जो लीडरान जो हमारी वफाकी और सूबाई हुकूमतें हैं वो अपने ही हुई पड़ी हैं। इन सब सवालों का जवाब लेने के लिए आज हमें स्टूडियो में दावत दी। मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान के रहनुमा जनाब मोहम्मद ज़की चौधरी, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हैं, और आपके साथ तशरीफ़ फरमाए हैं जनाब हाफिज़ खालिद महमूद साहब, आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से है। इनसे हम बात करते हैं इसी हवाले से। जो साहब आपसे सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, एक बड़ा नारा जो है वो आपके वर्कर्स स्पेशली लगाते हैं कि एक ज़रदारी सब पे भारी। पंजाब आपके हाथ से निकल गया, वो किधर का ज़रदारी साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने हमें इधर मदऊ किया। पाकिस्तान की जो करंट सियासी सिचुएशन है उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना किरदार बहुत अच्छे तरीके से प्ले किया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने कार्ड्स जो हैं वो बहुत अच्छे तरीके से खेले हैं। अभी गेम ओवर नहीं हुई। इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि कुछ हफ्तों के बाद या कुछ दिनों के बाद हालात में फिर एक टर्न आएगा और आसफ़ अली ज़रदारी साहब अपना सियासी किरदार अदा करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क में सिविल सुपरमेसी के लिए जदोजहद कर रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीख़ ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस आइन की हुक्मरानी और जमहूरियत की मजबूती के लिए बेमिसाल कुर्बानियाँ दी हैं। इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उहदेदारान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान ने, हमारे हज़ारों लोगों ने कोड़े खाए हैं डेमोक्रेसी के लिए और इस आइन की बालादस्ती के लिए। हमारी क़यादत ने फांसी के फंदे झूले हैं और अपनी जान की कुर्बानियाँ दी हैं। तो हम कभी ये नहीं चाहेंगे कि इस मुल्क में आइन की हुक्मरानी ना हो, इस मुल्क में जमहूरियत को कोई नुकसान पहुँचे। हमारी ख्वाहिश ये है कि इस मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना चाहिए, इस मुल्क में आइन की हुक्मरानी होनी चाहिए और जिस जमात को इस मुल्क के अवाम मुंतखब करें उनको, उस जमात को 5 साल उसके मंशूर के मुताबिक काम करने का आज़ादाना मौका मिलना चाहिए। और उसके लिए जो भी आइनी इस्लाहात हैं आइन के अंदर, क्योंकि चेंज की तो हर वक्त ज़रूरत रहती है निज़ाम के अंदर, तो पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि आइन को, इसको इलेक्शन को साफ़ और शफाफ करने के लिए जो भी आइनी तरमीम करनी चाहिए, पीपल्स पार्टी उसके लिए कोशा है। और आइनी तरमीम करने के बाद इस मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने चाहिए और जिस जमात को पाकिस्तान के अवाम का मैंडेट मिले उसको 5 साल हुकूमत करने का। तो सब एक दौर था जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वफाक की अलामत समझी जाती थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा शहीद जो हैं उनके बारे में था कि चारों सूबों की जंजीर बेनज़ीर बेनज़ीर। क्या आप नहीं समझते कि आज जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो सिर्फ एक सूबे तक महदूद हो गई है? आपने अभी इलेक्शन की बात की, तो जो पिछले ज़िमनी इलेक्शन गुजरे हैं आपका कोई एक कैंडिडेट भी नहीं था। उस सिलसिले में मेरी गुजारिश ये है कि सियासी जमातों पे डाउनफॉल आता रहता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक ऐसी वाह जमात है, ये आप इसको चेक कर लें जो मैं बात करने लगा हूँ, कि तकरीबन 45 साल हो गए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब की हुकूमत से बाहर है या उसको बाहर रखा गया है। उसके बावजूद भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तंजीमी स्ट्रक्चर पंजाब के अंदर पूरी मजबूती के साथ कायम है।
پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف جو پراپوگنڈا ملک کے اہم ترین اداروں کی طرف سے کیا جاتا رہا ہے، جس میں اسٹیبلشمنٹ کے کچھ اس وقت کے لوگ بھی شامل تھے، میڈیا کے لوگ بھی شامل تھے، کچھ اور ذرائع سے پنجاب کے عوام کو یہ بتایا گیا کہ جی پیپلز پارٹی، پہلے تو کہا گیا جی کہ یہ غداروں کی جماعت ہے، یہ سیکورٹی رسک ہے، یہ جناب اسلام میں عورت کی حکومت جائز نہیں ہے۔ یہ تمام باتوں کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی نے 2008 تک اپنی بھرپور طاقت شو کی ہے۔ اس کے بعد جب سے سی او ڈی ہوا ہے، پاکستان کے زوراور طبقات نے یہ فیصلہ کیا کہ اب نئے پہلوان اس اکھاڑے میں اتارے جائیں۔ مجھے یاد ہے کہ 2002 کے الیکشن میں ہماری پارٹی سے ایک صاحب گئے تھے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ، انہوں نے الیکشن لڑا تھا، 159 ووٹ ملے تھے صرف ان کو، 159۔ تو کون سی ایسی بات ہوئی یا کون سا ایسا کارنامہ عمران خان صاحب نے انجام دیا کہ 2013 کے الیکشن میں یکا یک ان کو لڑا بنا کے، ان کو قومی ہیرو بنا کے پیش کیا گیا اور مختلف زبانوں سے اس کی لیڈرشپ کو پروجیکٹ کیا گیا، اور آج دوبارہ پھر ان کو تمام تر بے ضابطگیوں کے بعد بھی اس کو دوبارہ لاڑا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یعنی کہ آپ بلے کی طرف اشارے کر رہے ہیں، جو زرداری صاحب نے ایک دفعہ کہا تھا کہ بلہ جو ہے وہ دودھ پی گیا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے عوام جو ہیں وہ کسی بلے کو دودھ نہیں پینے دیں گے۔ یہ ہر مہذب معاشرے میں آخر میں فتح حق سچ کی ہوتی ہے۔ جھوٹ کے بل بوتے پہ، جھوٹے نیریٹو کے بل بوتے پہ پالیٹکس زیادہ دیر تک نہیں چلتی۔ آج جو ڈیوٹی آج کل عمران خان صاحب کے پاس ہے، یہ آج سے چند سال پہلے ہمارے اتحادی اور مسلم لیگ نون کے جو دوست ہیں ان کے ذمہ تھی۔ ان کو ہم اس وقت سمجھاتے تھے کہ جس گھونسلے میں آپ نے جا کے پناہ لی ہوئی ہے، وہاں آپ کا جو ہے وہ رہن سہن وہ عارضی ہے۔ تو آج وہ ہمارے موقف پہ آئے ہیں، تو ہم اپنے جو اس وقت کے اپوزیشن میں ہماری جماعت ہے ان سے بھی یہی ریکویسٹ کریں گے کہ سیاست کو دشمنی مت بنائیں۔ سیاست میں اختلاف رائے بہت ضروری ہے، یہ ملکوں کے لیے، قوموں کے لیے بہت پازیٹیو چیز ہے۔ اس میں جب پولرائزیشن اس انتہا کو جائے گی کہ دوست کو مارنے لگے گا، گھروں کے اندر لڑائی ہوگی، خانہ جنگی کا ماحول بنے گا، یہ پاکستان اور ہمارے معاشرے کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ چلیں، بات آپ نے کی گھونسلے کی، بات اب گھونسلہ تو وہیں پہ ہے، اس کے جو مسکن ہیں وہ بدل رہے ہیں، اس کے اندر آمد و رفت جو جاری ہے۔ بات کو بھی بڑھاتے ہیں حافظ صاحب، سب سے پہلے تو آپ کو مبارک ہو جی کہ آپ تخت لاہور کے مالک بن گئے ہیں۔ اس میں ایک چیز جو ہے نا وہ ڈیفائن ہو گئی ہے، جو ابھی ہوا ہے کہ آپ کس پارٹی سے ہیں، اب چوہدری شجاعت صاحب کی پارٹی سے ہیں یا پرویز الہی صاحب کی پارٹی سے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چوہدری صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں مدعو کیا اپنے پروگرام میں۔ یہاں بھی اللہ تعالیٰ خیر کرے، زرداری صاحب پہنچے ہیں وہاں بھی انہوں نے اپنا پھر ایک کارڈ کھیلا ہے سب سے پہلے، وہی والا اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے، لیکن وہ ایک حد تک کامیاب ہوئے، لیکن وہ بدقسمتی سے زیادہ دیر نہ چل سکے۔ لیکن اس کے بعد چوہدری صاحب نے ابھی کہا، ابھی حق سچ کی جو فتح تو وہ ہوئی، چوہدری پرویز الہی صاحب دوبارہ سی ایم بنے۔ اصل میں جو پاکستان مسلم لیگ کاف ہے نا جی، اس کی جو بنیاد ہے نا وہ ایک شہادت پر رکھی گئی ہے۔ اس کی جو ایک اینٹ ہے نا وہ چوہدری ظہور الہی کی شہادت سے رکھی گئی۔ چوہدری ظہور الہی صاحب ایک ایسے لیڈر تھے جن پر کوئی بلیم نہیں تھا، وہ پیورلی ایک جمہوریت اور ایک غربت کے لوگوں کے لیے انہوں نے اپنی قربانی دی۔ اس جماعت کو اللہ کا ایک
شرف حاصل ہے. اس جماعت سے اللہ تعالیٰ نے ایسے ایسے کام لیے ہیں جو آج تک 70 سال سے جماعتیں لگی ہوئی ہیں ان سے یہ کام نہیں لیے گئے. مثلا 1122 کا جو کام تھا یہ پہلے بھی لے سکتے تھے اور جماعت بھی لے سکتی تھی کریڈٹ، لیکن یہ ان کی حق میں تھا. دوسری طرف ہسپتال اتنے بنوائے گئے. تیسری طرف اور جو ذمہ دار سے جا کے پوچھے، ہر ہفتے میں ایک کھالے کی کٹائی ہوا کرتی تھی، اعلان ہوتے تھے، ولیج کٹی ہوتی تھی، اس کے بعد جا کے پانی صاف ہوتا تھا. وہ سارے کے سارے کھالے پکے کیے. اللہ تعالیٰ نے یہ دوبارہ موقع دیا ہے اور انشاءاللہ پنجاب میں اپنا صحیح کردار ادا کریں گے. دوسری بات رہی ہے، آپ نے پوچھا ہے چودھری شجاعت صاحب کا، وہ ایک خاندان میں لڑائی ہے، وہ ایک نہ ایک دن دوبارہ اکٹھے ہو جائیں گے. آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں. آپ نہیں سمجھتے حافظ صاحب کہ آج جو سیاست ہے وہ مفادات پہ مبنی ہے، نظریات ختم ہو چکے ہیں؟ 100% جی. چوہدری صاحب نے ایک سی ایم شپ کے لیے اپنے گھر کو بھی توڑ دیا، پارٹی کو بھی توڑ دیا، پیچھے رکھ دیا سب. نہیں وہ ایسی بات نہیں تھی. یہ جب سے یہ الیکشن شروع ہوئے تھے نا جی، ہمیں اس پر یقین تھا کہ چوہدری صاحب سی ایم آئیں گے. وہ اس کے اہل تھے. جیسے چوہدری صاحب فرما رہے ہیں کہ دور رکھا گیا، ہمیں ہر وقت دور ہی رکھا گیا ان چیزوں سے، لیکن یہ ڈیزرو کرتے تھے. پنجاب ان کے بغیر ناممکن تھا. ٹھیک ہے جی. جو بھی ہم پی ٹی آئی کے ساتھ، الحاق کے ساتھ الیکشن لڑے تھے، ٹھیک ہے جی، ان کے ساتھ مل کے الیکشن لڑے تھے. سی ایم شپ ہمیں ملنی تھی لیکن بدقسمتی سے نہیں مل سکی. لیکن اب ان کا ٹائم مقرر تھا، ہاں ملی. اس میں وہ مفادات والی بات نہیں ہے. نہیں، لیکن چودھری برادران کے بارے میں تو یہ بڑا مشہور ہے کہ چودھری صاحب اپنے کول و فیل کے بڑے پکے ہیں. جیسے زرداری صاحب نے بھی کہا تھا کہ چودھری صاحب نے تو دعائے خیر بھی پڑھ لی تھی، مٹھائیاں بھی بانٹ لی گئی تھی. چودھری پرویز لائی سی ایم کے کینڈیڈیٹ بن گئے تھے پی ڈی ایم ہاتھ کی طرف سے. آخر کیا ایسی وجہ بنی کہ وہ چھوڑ کے جی کہ شہباز شریف کی بات پہ یقین نہیں کرتے. زرداری صاحب بھی کرتے ہیں، میں کرتا ہوں، لیکن وہ شہباز شریف نے 3-4 دفعہ چودھری صاحب کو ایسی ڈاز لگائی ہے، وہ ان کی بات پہ یقین کرنے کو تیار، اب بھی یقین کرنے کو تیار. یعنی کہ چودھری صاحب نیوٹرل کی بات پہ یقین رکھتے ہیں. لیکن وہ ایک بات یقین رکھتے ہیں، کوئی بات کرنے والا ہو صحیح. مونس لائی کی اس دن بات ہوئی تھی اور اس کے بعد وہ اپنے محترم کو بازو پکڑ کے لے کے گئے تھے. یعنی کہ چودھری صاحب ان کی بات یقین کرتے ہیں. دیکھو جی، وہ سارے اس امام کے پیچھے ہی ہیں. یا میں کھلی بات کرتا ہوں، یہ سب ان کے پیچھے ہیں. چل ٹھیک ہے، ابھی تھوڑا سا ایک وقفے لیتے ہیں، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ملک کے جو معاشی حالات ہیں ان کا تدارک کیسے کیا جائے گا. ہمارے ساتھ رہیے گا. بارش بہت ہو رہی ہے، جانا ضروری ہے کیا؟ ہاں بابا. نئے گھر کے بارے میں کچھ سوچو نا. شام کو بات کرتے ہیں نا. اچھیاں ہے تصور میں، جہاں مستقبل کی تصویر ہو، جہاں آنے والی یادوں کا سما بستا ہو، جہاں کشادہ منزلوں کا اور آپ کی منزل ہے سفاری سٹی ہاؤسنگ اسکیم. ٹی ای گروپ آف کمپنیز کے ماہر آرکیٹیکٹ اور چائنیز انجینئرز کی زیر نگرانی جدید ترین انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی کنسٹرکشن، 1 کنال کے رہائشی اور کمرشل پلاٹس ٹی ایم اے سے منظور شدہ. اوکاڑا میں پہلی بار سولر گارڈن لائٹس، واٹر فلٹریشن پلانٹ، جدید مونومنٹس، کشادہ میٹل روڈز، کمیونٹی سینٹر، مسجد، اسکول، جم، الیکٹریسٹی، ای ٹیگ گیٹ، آئرن گیٹ، باؤنڈری وال، سیوریج کا جدید نظام، سٹین لیس اسٹیل پولز، پلے گراؤنڈ، پلے لینڈ، پارکس، گرین بیلٹ، ٹریفک سائن، انٹری روڈ سائن، کیٹ آئی، انٹیریئر سٹون، کرب سٹون، سیکیورٹی کیمرے، 24 گھنٹے آن لوکیشن سیکیورٹی ٹیم کی موجودگی بنائے آپ کے لیے ایک محفوظ اور پرسکون زندگی کو یقینی. ترقیاتی کام کی جھلک دیکھیں، پھر بچوں کے مستقبل کا فیصلہ کریں. 25% ایڈوانس اور بقایا ادائیگی 24 ماہ کی آسان ماہانہ اقساط میں. سفاری سٹی ہاؤسنگ اسکیم، ملحقہ سٹی اسکول، کینال ویو روڈ، اوکاڑا. Designed and developed by TE Group of Companies. جی پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. حافظ صاحب
اب آپ کیونکہ پنجاب کی گورنمنٹ آپ کے پاس ہے اور اس میں اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ وفاق کا بھی حصہ بن چکے ہیں اس وقت، اور اس وقت کے جو معاشی حالات ہیں، جو ملک کی اکانومی ہے، جو جیسے ہمارا ڈالر کنٹرول سے باہر ہو رہا ہے، پیٹرول کی پرائز بڑھ رہی ہے، اشیاء خرد و نوش بڑھ رہے ہیں، اس کا تدارک کیسے کیا جا سکتا ہے؟ کوئی اس کے بارے میں آپ کے پاس رائے ہے؟ اس کا جو سب سے زیادہ میری نظر میں، یا بھائی جان بیٹھے ہیں یہ بھی اتفاق کریں گے، جب تک یہ مل اکٹھے ہو کر مل بیٹھیں گے نا جی، اس کا تدارک پھر ہی ہو سکتا ہے، ورنہ جو کشمکش جاری ہے نا جی، اس میں نقصان ہی نقصان ہے۔ تو سر، پاکستان پیپلز پارٹی اب تو آپ کو پی ڈی ایم نے بھی آفر کر دی ہے کہ آپ دوبارہ اس میں شمولیت اختیار کریں، کیا کوئی معاشی پلان ہے کہ آپ کی دھینگا مشتی میں عوام اسی طرح چکی میں پستے رہیں گے، اسی طرح وہ بے روزگاری میں بھوکے مرتے رہیں گے؟ چوہدری صاحب، اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ تھوڑا سا اس کو بیک گراؤنڈ سے دیکھنا پڑے گا۔ پچھلے جو 4.25 سال کی حکومت ہے پی ٹی آئی کی، اس کی ناکام خارجہ پالیسی کی وجہ سے ہمیں یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں۔ آئی ایم ایف کے ساتھ جو انہوں نے معاہدہ کیا تھا، جس کی کاپی سوشل میڈیا پہ اور الیکٹرانک میڈیا پہ عام ہے، کسی ایک ملک کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات ٹھیک نہیں تھے۔ پاکستان کی تاریخ میں، دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہے کہ سعودی عرب سے بھی ہمارے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں، ایران سے بھی ٹھیک نہیں ہے، امریکہ سے بھی ٹھیک نہیں ہے، ترکی سے بھی ٹھیک نہیں ہے، چائنا سے بھی ٹھیک نہیں ہے۔ چائنا وہ ملک ہے جس کا کسی دور میں بھی ہمارے ساتھ تعلق خراب نہیں ہوا۔ سی پیک کے معاملے کو لے لیں، 4.25 سال میں ایک اینٹ نہیں لگائی گئی۔ دیکھیں جی، دنیا جو گلوبل ورلڈ ہے، وہ بھی ایک ہمارے شہر کی طرح یا ایک ملک کی طرح یا ایک محلے کی طرح ہے۔ آپ محلے کے تمام لوگوں کے ساتھ یا شہر کے تمام لوگوں کے ساتھ لڑائی کر کے سروائیو نہیں کر سکتے۔ تو صاحب 4.25 سال کا رونا رو رہے ہیں پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں۔ اس حکومت کو گرانے میں اسد زرعی صاحب سب سے آگے تھے، آپ کی پارٹی سب سے آگے تھی، مولانا فضل الرحمان آگے تھے۔ جب آپ کو نظر آ رہا تھا کہ پیٹرول بڑھ رہا ہے، ڈالر اوپر جا رہا ہے، پیسہ آپ کے پاس نہیں ہے، ملک آپ کا ڈیفالٹ ہونے کے قریب ہے، آخر ایسی کیا وجہ بنی کہ آپ نے یہ سارا گند اٹھا کے اپنے سر پہ لے لیا اور گورنمنٹ میں آ کے بیٹھ کے، اگر آج اس کا حل نہیں ہے آپ کے پاس کوئی بھی؟ تو بات آپ کی بہت اچھی ہے، بہت ٹھیک ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ اس موقع کے اوپر فیصلہ یہ کرنا تھا کہ آپ نے اپنی سیاست بچانی ہے یا ریاست بچانی ہے۔ اگر خدا نخواستہ آپ کا ملک ڈیفالٹ کر جاتا تو سیاست تو ملک کے ساتھ ہی ہے نا۔ اگر پاکستان ہے تو میری بھی اور ڈوگر صاحب کی بھی اور دوسرے لوگوں کی بھی پالیٹکس ہے۔ اگر پاکستان نہیں ہے تو کسی کی پالیٹکس نہیں ہے۔ تو پی ڈی ایم اور اس کی اتحادی جماعتوں نے یہ جو فیصلہ کیا ہے، یہ ذمہ داری لینے کا، ہمیں اس کا بہت پتہ ہے کہ اس کے ہمیں نقصانات ہیں، پولیٹیکلی ہمیں نقصانات ہیں، لوگوں کے اندر تاثر ہمارے خلاف جا رہا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے یہ شکر ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے سے بچ گیا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جیسا کہ آج آرمی چیف صاحب نے بھی بڑا اچھا کردار ادا کرتے ہوئے امریکنز انڈر سیکرٹری کو فون کیا ہے کہ آئی ایم ایف سے کہا جائے کہ وہ ہمیں جو قسط ہے وہ جاری کرے۔ اس سلسلے میں آئی ایم ایف نے معاہدہ ہونے کے باوجود چند ایک شرائط لگائی ہیں کہ جی فلاں ملک ہمیں گارنٹی دے یا فلاں ملک ہمیں گارنٹی دے پاکستان کی۔ دیکھیں نا جی، اگر آپ کے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں تو کوئی ہماری رشتہ داری کسی ملک کے ساتھ نہیں ہے، یہ تو ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات ہیں۔ اگر آپ کے تعلقات ٹھیک ہیں تو دوسرا ملک آپ کو مدد دے گا۔ آئی ایم ایف سے بھی ہمارا کوئی رشتہ تو نہیں ہے نا، وہ بھی ہمیں اپنا پورا اپنے جو اس کی ریکوائرمنٹس ہیں اس کے مطابق، اپنی شرائط کے مطابق وہ ہمیں پیسے دے گا۔ تو آج انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ آئی ایم ایف کی قسط جاری ہو جائے گی۔ چائنا نے ہمیں 2.4 بلین جاری کر دیے ہیں جو ہمارے پاس آ گئے ہیں۔ سعودی عرب نے بھی ہم سے وعدہ کر لیا ہے کہ ہم 4
अरब डॉलर। तो सर वो तो वादा वफात जब होगा तब की बात है, लेकिन मैं आज की ग्राउंड रियलिटी की बात करता हूँ आप दोनों अहबाब से। जो एक अवामी, जो आज आवाम का एक अंदर एक बहुत गम व गुस्सा भी इस पे पाया जा रहा है। पहले इतने टैक्सेस थे, पेट्रोल की प्राइजेस, कारोबार तबाह हाली का शिकार है, और इस दफ़ा जो बिजली के बिलों में वो रिटेलर्स टैक्स लगा दिया गया है, ये क्यों मुआशी कत्ल किया जा रहा है अवाम का, कारोबारी हजरात का? कारोबार तो पहले ठप है और ऊपर से उनके बिलों में 3,000, 6,000, 9,000 का रिटेलर्स टैक्स लग के आ गया है। इसको कैसे जस्टिफाई करेंगे आप दोनों अहबाब? खालिद साहब आप बताइएगा मुझे पहले तो। ये इतनी जल्दी नहीं होगा जी, क्योंकि दो जमातें पीपल्स पार्टी और नून लीग 35-40 साल से ये काम कर रहे थे पहले। ये इन जमातों को ये चाहिए था, ये आने वाले वक्त की मनसूबा बंदी करते, को ऐसा एक लाइन देते जिस पे आम मुल्कों में ये ज़्यादा देखा जाता है। आइंदा 10 साल के लिए प्रोग्राम बनाए जाते हैं, 15 साल के लिए प्रोग्राम बनाए जाते हैं। इस मुल्क में ऐसा नहीं हुआ। अब साहब आज आप पंजाब के वारिस हैं, पंजाब में आपकी गवर्नमेंट आ चुकी है, पंजाब में ही रिटेलर्स टैक्स लगा है 3,000, 6,000, 9,000 इस दफ़ा लग के आ चुका है रिटेलर टैक्स। अवाम रो रही है, अवाम खुदकुशियाँ करने पे मजबूर है, आप उनके लिए क्या करेंगे? नहीं, अभी तो हमें एक हफ्ता ही हुआ है, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ। इंशाल्लाह तो साहब एक मंजे सियासतदान है, उनको पता था कि ये सारे मामला चल रहे हैं। नहीं, ये उनसे आने से पहले लग चुके हैं, अभी तो वो बैठे ही नहीं है पूरी तरह, अभी तो काबीना भी नहीं बनी। एक ऑर्डर से उनको सब्सिडी नहीं मिल सकती अवाम को। अवाम का एक ये भी, आपने 11, 22 का जिक्र किया, तो मैं ये भी एक अवामी इशू है, अवाम जो हमें देख रही है, सुन रही है, कि वो इस बात पे रो रहे हैं बेचारे कि इस दफ़ा बिजली का बिल, एक दुकानदार है, दर्जी है बेचारा, उसके दुकान का किराया 3,000 है और उसको 6,000 रिटेलर टैक्स लग के आ गया, वो बेचारा कहाँ पे जाएगा? नहीं, ये तो फिर अभी हुकूमत पंजाब हुकूमत संभाली है, ये इंशाल्लाह आप थोड़े दिनों में देखेंगे, बहुत कुछ मिलेगा। तुसी को सानू दस दियो, अवाम तक भूखी मरन दी बेचारी। देखिए जी, बात ये है कि और बहुत सारे जो अलमिया पाकिस्तान के साथ वाबस्ता हैं, उसमें एक अलमिया ये भी है कि हम लोग टैक्स देने से गुरेज़ा हैं। पाकिस्तानी कौम के अक्सर लोग जिसको पूछें वो टैक्स नहीं देता, ब्यूरोक्रेट्स को या अमले के लोगों को रिश्वत देने के लिए तैयार है, टैक्स देने के लिए तैयार नहीं। मज़हब कौमें टैक्स देती हैं जिससे उस कौम की, उस मुल्क की तकदीर को बदला जाता है। इसमें तो कोई शक नहीं है कि टैक्स ज़्यादा लगे और ये नहीं लगने चाहिए थे, लेकिन इसके साथ ये भी होना चाहिए कि हमारी कौम को टैक्स देना अपने फ़र्ज़ में शामिल करना चाहिए। नंबर 2, जो सब टैक्स बिल्कुल देना चाहिए। मेरी गुजारिश सिर्फ ये है कि ये स्टैंडर्ड, डबल स्टैंडर्ड कैसा कि एक बेचारा छोटा दुकानदार उसको भी वही लग रहा है, एक बड़ा बिजनेसमैन है उसको भी वही लग रहा है, ये डबल स्टैंडर्ड फिर क्यों है? मेरी अगर गुजारिश आप पूरी सुन लेते तो शायद आपको जवाब अपना मिल जाता। जिस दिन इनकी गवर्नमेंट आई है इमरान खान साहब की, उसी दिन तमाम अपोजिशन ने इनसे एक बाकायदा ये मुतालबा किया था या ये ऑफ़र की थी कि हम बैठ के इकॉनमी के ऊपर एक नया मुआहदा कर लेते हैं कि हमने अपने मुल्क की इकॉनमी को कैसे ठीक करना है। आज से 4 साल पहले की बात है। अगर ये सारे मामला 4 साल पहले तय हो जाते तो मेरा ख्याल है कि आज हमें ये दिन न देखने पड़ते हैं। दूसरी बात ये है कि अगर 3-4 माह मुश्किल के हैं इस मुल्क के, अगर निकल जाते हैं तो मुझे उम्मीद है कि मामला बेहतरी की तरफ चल पड़ेंगे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब अमेरिका भी जा रहे हैं, रूस भी गए हैं, चाइना भी गए हैं, ईरान में भी गए हैं, और भी ममालिक के दौरे के ऊपर हैं। और इंशाअल्लाह ताला जब हमारी ट्रेड खुलेगी दुनिया के साथ, मुल्क के साथ हमारे तल्लुकात, सफारती तल्लुकात बेहतर होंगे, तो इंशाअल्लाह ताला डॉलर पाकिस्तान में आएंगे और हालात बेहतर हो जाएंगे। देखिए, कौमें वो होती हैं जो अपने नेशनल इश्यूज़ के ऊपर कुर्बानियाँ देती हैं, और मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम इस वक्त महंगाई के जिन के साथ जो फ़ाइट कर रहे हैं, जो कुर्बानी दे रहे हैं, ये भी एक तारीख रकम कर रहे हैं। और मेरे ख्याल में
इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की कौम इस महंगाई के जिन से और जो भी हमारा इकॉनमी का बहरान आया है इससे इंशाअल्लाह ताला हम निकल जाएंगे। जो सब पहले तो पाकिस्तानी जो अवाम थी वो मुआशी बहरान में घिरी हुई थी, लेकिन आज कल जो एक सबसे बड़ा अलमिया जो हम टीवी पे भी देख रहे हैं, आप भी देख रहे होंगे, मानसून की वजह से जो सैलाब की सूरत हाल है। आप पंजाब में बैठ गए हैं, आप वफाक में बैठे हैं, जो हमारे ज़मीनी इलाके हैं या जो हमारे जनूबी पंजाब के इलाके हैं या बलूचिस्तान के इलाके हैं, डूब गया है बलूचिस्तान भी, उसके बारे में कोई एमरजेंसी प्लान को जारी किया गया है? कोई जो वहाँ पे अमवात हो रही हैं, जो वहाँ पे जानवर बेचारे हलाक हो गए हैं, गरीब आदमी वहाँ पे रुल गया है, पिस गया है। पंजाब में भी यही सूरत हाल है और बलूचिस्तान में भी यही सूरत हाल चल रही है। जी सर, मुझे तो अभी पता चला, मुझे तो सिर्फ ये था कि सवाए कराची के किसी जगह पे कुछ हुआ ही नहीं, बारिश आई नहीं। ये तो आप मुझे बता रहे हैं कि बलूचिस्तान में भी हुआ, पानी आया, पंजाब में भी आया, KPK में भी आया। वो किसी टीवी ने दिखाया तो नहीं है। देखें, बात ये है, ये अज़र मजाक मैंने बात की है, बात ये है कि जब हम अपनी जो नेशनल लेवल पे जो पॉलिसी तय करते हैं कि किसी एक सूबे को टारगेट करके, किसी एक शहर को टारगेट करके, अब बारिश के मामले के ऊपर जब हमारी जो नेशनल मीडिया है उसके ऊपर जब हम डिस्कस करते हैं हमारे लोग, तो वो ये कहते हैं जी कराची डूब गया, लाहौर और पेशावर के लोग खूबसूरत मौसम का नज़ारा कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में बारिश जहाँ जहाँ आई है ये मौसमियाती तब्दीली की वजह से है। इसमें पूरे पाकिस्तान के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर आप देखेंगे कि बाहर यूरोप के अंदर, अमेरिका, इधर क्या नाम है इसका, इंग्लैंड के अंदर दुनिया की तारीख़ में सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ी है और ये ग्लेशियर पिघल रहे हैं। तो सब मौसमियाती तब्दीली अपनी जगह पे है, लेकिन जो अवामी इश्यूज़ हैं, यानी कि बलूचिस्तान के अवाम, हम KPK की बात करते हैं, KPK में ज़ाहिर बात है PTI की गवर्नमेंट है, पंजाब में डॉक्टर साहब आपकी भी गवर्नमेंट बैठी है। हम कह सकते हैं कि अब एक नेशनल लेवल की गवर्नमेंट बन चुकी है। वफाक में भी कोलिशन है, पंजाब में भी कोलिशन है, सिंध में भी कोलिशन है, बलूचिस्तान में भी कोलिशन है। एक नेशनल लेवल की गवर्नमेंट तो बन चुकी है, तमाम पार्टियां इक़्तिदार में आ चुकी हैं। अब साहब डायलॉग तो होना चाहिए, डायलॉग तो होना चाहिए। अब आवाम के लिए कौन निकलेगा, मुझे आप सिर्फ ये बता दें। देखो जी कि जो बैठे हैं, नेशनल हुकूमत बनी है, इंशाल्लाह निकलेंगे, इनको निकलना पड़ेगा। आपके पास कोई हल है वैसे इस चीज़ का? क्या आप नहीं समझते कि आपके जो सियासतदान हैं, ये जो पार्टियाँ हैं, वो बंद गली की तरफ चलेगी हैं? चली नहीं गई, पहुँच गई हैं। कैसे वापस आएंगी? हाँ जी, या आप भी अब उस दस्तरखान का हिस्सा बन गए हैं कि सब आओ खाओ पियो घर जाओ? नहीं, ऐसा तो नहीं होगा ना। देखिए, डाकुओं की गवर्नमेंट थी पहले वफाक में। आसफ अली जरदारी सबसे बड़ा डाकू, नवाज शरीफ सबसे बड़ा डाकू, उनकी इत्तेहादी जमातें जो है डाकू, और वैसे तो खान साहब ये भी कहते थे कि परवेज़ लाई पंजाब का सबसे बड़ा डाकू। खैर, अब सब डाकू मिल गए हैं और आज आप मिलकर गवर्नमेंट कर रहे हैं। इसका मतलब है वफाक जो भी करेगा, चाहे वो डकैती से करे, चोरी से करे, किक बैक से करे, आप उसके हिस्सेदार हैं। अवाम का कौन पुरसान हाल है? और जो हमारी जमात है ना जी, चाहे वो डाकू कह लें, चाहे ऊपर वाले डाकू कह लें, हक पर और सच पर पहले भी हमारा रिकॉर्ड आपके सामने है। आज तक किसी हुकूमत का इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं रहा जितना हमारी हुकूमत, और एक दफ़ा हमारी हुकूमत आई, इंशाल्लाह इससे ज़्यादा बेहतर हम कर। अब साहब, हक और सच तो सब दुनिया ने देखा, सब ने देख लिया कि एक CM शिप के लिए एक बाप और बेटा एक साइड पे, पूरी पार्टी एक साइड पे, वो किधर गए नज़रियात, वो किधर गए रिश्तेदारियाँ, वो किधर की अखलाकियात। साजी सियासत है ना, काम कर रहे हैं। इसमें थोड़ी सी मैं गुजारिश कर सकता हूँ इस मामले पे। पार्टी इनकी का मामला, लेकिन क्योंकि शहरी होने की हैसियत से नहीं, आपके पार्टनर है ना पंजाब में, तो पार्टनर थे जी, पार्टनर थे। देखिए जी, इसमें कोई शक नहीं है कि चौधरी परवेज़ लाई साहब को चीफ मिनिस्टर बनाने में सबसे ज़्यादा इनिशिएटिव हमारी जमात का है और आसफ अली जरदारी का है। और ये जब इसकी बात शुरू हुई है
تو پہلے دن سے آصف علی زرداری صاحب نے جو نون لیگ کے ساتھ ہمارے مذاکرات تھے، اس میں پہلی شرط پنجاب کی جب باری آئی تو زرداری صاحب نے کہا جی کہ پرویز الہی صاحب چیف منسٹر ہوں گے. اس میں بڑی لمبی چوڑی ڈسکشن ہوئی. نون لیگ کے بھی تحفظات ہیں کیونکہ یہ پہلے ان کی جماعت کے ہی ان کے ساتھ تھے، لیکن آخر پہ طے یہ ہوا کہ جناب چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ پنجاب کے چیف منسٹر ہوں گے. اس وقت کی اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے متفقہ کینڈیڈیٹ ہوں گے. تو سب باتیں بہت زیادہ ہیں، ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے. تھوڑی میں بات کلوز کر رہا ہوں. دعائے خیر ہو گئی، مٹھائیاں بانٹی گئیں، لیکن یک اگلی صبح تمام وعدے توڑ کے، تمام جو قسمیں وعدے توڑ کے، تو کسی ایک ٹیلی فون پہ پتہ نہیں کدھر سے آیا وہ، تو دوسری طرف چلے گئے. اور آپ کو یہ ایک آخری بات بتا دوں کہ جس وقت چودھری صاحب گئے ہیں، اس خاندان کے اصل گارڈین جو ہیں وہ چودھری شجاعت حسین صاحب ہیں. چودھری شجاعت حسین ہچکیاں لے کے رو رہے تھے کہ وہ پہلی دفعہ، انہوں نے کہا جی کہ میں پہلی دفعہ اپنی زبان سے مجھے پھرایا گیا ہے. تو سب سیاسی کشمکش یہ تو جاری رہے گی، لیکن عوام جو ہے وہ بدحال ہے، اور عوام کے لیے کون کیا کرتا ہے یہ دیکھنا باقی ہے. ناظرین، انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں بھی اس پہ مزید بات کریں گے کہ عوام کا حل اب کیا کریں گے. یہ جو سیاسی پارٹیاں مل کے بیٹھ تو گئی ہیں ساری سیاسی پارٹیاں، کہ عوام کا جو درد ہے، عوام کا جو دکھ ہے، ان کا مداوع کون کرے گا. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.